الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم لکل امت جعلنا منسکن ہر ایک امت کے لیے ہم نے بنایا منسکن ایک عبادت کا طریقہ عبادت شریعت ہم ناسکوہو جسے وہ اپنانے والے ہیں جس کے مطابق وہ عمل کرنے والے ہیں میری آواز آپ کو کلیئر آ رہی ہے جی ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت بنائی ہے ایک طریقہ بنایا ہے جس کے مطابق وہ عبادت کرتے ہیں جس کے مطابق وہ عمل کرتے ہیں فلا ينازعنك پس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے فی الامر معاملے میں اللہ کے حکم میں اللہ کی طرف سے جو آپ کے لیے ایک طریقہ عبادت کا مقرر کیا گیا ہے آپ کے لیے آپ کی امت کے لیے تو وہ ہرگز اس بارے میں آپ سے جھگڑا نہ کریں وَدْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ اور آپ بلاتے رہیں دعوت دیتے رہیں إِلَىٰ رَبِّكَ اپنے رب کی طرف اِنَّكَ لَعَلَىٰ هُدًى مُسْتَقِيمٍ بے شک آپ البتہ سیدھے رستے پر ہیں آپ ہدایت پر ہیں اور سیدھی ہدایت پر اور سیدھے رستے پر سیدھے اور مضبوط دین پر آپ ہیں جس میں کسی قسم کی کوئی کجی کوئی ٹیڑھ پن نہیں ہے ہر امت کا کوئی نہ کوئی عبادت کا طریقہ ہے کوئی نہ کوئی شریعت ہے تو کیا ہر امت کا الگ دین تھا یا کیا مراد ہے یہاں کون بتائے گا آپ میں سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کا دین سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اور قیامت تک اللہ کی طرف سے جو دین مقرر کیا گیا ہے وہ ایک ہی دین ہے اور اس دین کا کیا نام ہے دین اسلام ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک دین ہمیشہ سے اسلام ہی ہے اور اللہ کو اسلام کے علاوہ کوئی دین قابل قبول نہیں ہے سورہ آل عمران میں اللہ فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام اور سورہ آل عمران میں ہی ہے اللہ فرماتے ہیں ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے تو وہ اسے قبول نہیں کیا جائے گا تو دین اور دین کی موٹی باتیں بنیادی باتیں توحید اخلاقیات اور ایمان اسلام کے بنیادی ارکان نماز زکوٰۃ روزہ حج سچ بولنا انصاف کرنا حسن سلوک کرنا اور اس قسم کی چیزیں یہ تمام نبیوں کی تعلیمات کا حصہ تھا تمام نبیوں کا جو دین ہے دین اسلام کا یہ حصہ ہے لیکن تمام انبیاء کرام علیہم السلام کا دین اگرچہ ایک تھا یعنی دین کی بنیادی باتیں موٹی موٹی باتیں لیکن کچھ تفصیلات میں فرق ہو سکتا ہے ہر نبی کی تفصیلات میں مثلا نماز ہے اس کی کتنی رکھتے ہیں
روزہ ہے تو کتنے روزے رکھنے ہیں، کس طرح روزہ رکھنا ہے، کب سے کب تک رکھنا ہے، کیا روزوں کا وصال ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، اس قسم کی چیزوں میں کچھ فرق ہو سکتا ہے، زکوٰۃ اور زکوٰۃ کی تفصیلات میں کچھ فرق ہو سکتا ہے، حج اور حج کی تفصیلات میں، اسی طرح دیگر چیزوں کی تفصیلات میں کچھ فرق ہو سکتا ہے۔ تو شریعت فرق ہے ہر نبی کی، دین ایک ہی ہے، جو دین کی بنیادی تعلیمات ہیں وہ ایک ہی ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی نبی کی تعلیمات میں شرک کی اجازت ہو، کسی نبی کی تعلیمات میں جھوٹ کی اجازت ہو، اس قسم کا تضاد نہیں ہو سکتا۔ بنیادی تعلیمات ایک ہی ہوں گی، لیکن شریعت یعنی جو ذیلی قسم کے احکام ہیں ان میں فرق ہو سکتا ہے، جیسے میں نے بعض مثالیں دیں۔ تو ہر امت کا ایک عبادت کا طریقہ ہے، یعنی اس سے مراد وہ شریعت اور ذیلی تفصیلات ہیں، وہ ہر امت میں اس کا کچھ فرق ہو سکتا ہے، تو وہ اس کو اپنانے والے ہیں۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے الگ الگ شریعت اور منہاج بنایا ہے۔ تو حدیث مبارکہ میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا الانبیاء بنو علات، کہ تمام کے تمام انبیاء کرام علیہم السلام ایسے ہیں جیسے باپ شریک بھائی ہوں۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا الانبیاء کلہم اخوۃ لعلات، کہ تمام کے تمام انبیاء کرام علیہم السلام ایسے ہیں جیسے اللاتی بھائی ہوں۔ اللاتی بھائی کنہیں کہتے ہیں؟ ایک ہوتے ہیں باپ شریک بھائی، ایک ہوتے ہیں سگے بھائی، ایک ہوتے ہیں باپ شریک بھائی، اور ایک ہوتے ہیں ماں شریک بھائی۔ تو یہاں باپ شریک بھائی مراد ہیں، یعنی جن کا باپ ایک ہو۔ امہاتہم شتیٰ، ان کی مائیں مختلف ہیں۔ تو باپ شریک بھائی کہہ کر گویا کہ یہ بتایا کہ ان کا باپ ایک ہے اور ان کی مائیں مختلف ہیں۔ تمام انبیاء کرام علیہم السلام کا باپ ایک ہے، اگر باپ سے مراد آدم لیے جائیں تو پھر مائیں بھی ایک ہی ہیں، پھر ماں بھی اماں حوا ہیں۔ تو یہاں باپ سے مراد سیدنا آدم تو نہیں ہے علیہ السلام و اماں حوا علیہ السلام، یہاں باپ ماں سے مراد وہ نہیں ہے۔ یہاں باپ ماں سے مراد، اگر اپنے باپ ماں مراد لیں تو جس طرح مائیں مختلف ہیں اس طرح باپ بھی مختلف ہیں۔ تو کیا مطلب اس بات کا ہوا کہ تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کا باپ ایک ہے، تمام خیافی اللاتی بھائی ہیں، باپ شریک بھائی ہیں، مائیں مختلف ہیں؟ یعنی نسب میں چونکہ باپ اصل اہمیت باپ کی ہوتی ہے اور باپ سے نسب چلتا ہے، اور نسب میں ماں کی حیثیت ثانوی ہوتی ہے، سیکنڈری، تو دین کے جو بنیادی احکام ہیں تو گویا کہ وہ سب ایک ہے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کے، گویا کہ وہ اللاتی بھائیوں کی طرح ہیں۔ ان مائیں مختلف ہیں کیا مطلب؟ یعنی جو ذیلی احکامات ہیں وہ ان میں فرق ہو سکتا ہے، تو اس کو آپ دین اور شریعت کا فرق کہہ سکتے ہیں۔ تو تمام کے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کا دین ایک تھا، دین اسلام، اور ان کی شریعتیں مختلف تھیں، اور اسی کی وضاحت آگے آ رہی ہے وَدِينُهُمْ واحد، ان کا دین ایک تھا۔ تو یہی اس کی وضاحت ہے، واللہ تعالیٰ اعلم۔ واضح ہو گیا آپ کے سامنے؟ تو یہاں لکل امت جعلنا منسکن سے مراد پھر شریعت ہوگی، ذیلی تفاصیل ہوں گی۔ تو تمام کے تمام ہر امت کی جو شریعت ہے اور ذیلی تفصیلات ہیں وہ الگ الگ ہیں، جس کو وہ اپنانے والے ہیں۔ اسی طرح جس طرح ہر امت کی پچھلے انبیاء کرام علیہم السلام کی اپنی اپنی شریعت تھی، وہ اس کو اپنانے والے تھے، اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شریعت ہے جس کو شریعت محمدیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں، تو ہم بھی بطور مسلمان اس کو اپنانے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے پابند تھے، اگرچہ آپ نبی ہیں اور آپ اسے امت تک پہنچانے بھی والے ہیں، تو آپ نبوی طور پر آپ نے اس کو امت تک پہنچایا، اور آپ بشر بھی تھے، بشری طور پر آپ نے سب سے پہلے اس پر ایمان بھی لائے آپ، اور آپ نے اس پر عمل بھی کیا،
اور آپ کی دیکھا دیکھی، آپ پر ایمان والوں نے بھی اس پر عمل کیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فلا ینازعنک، بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے، فی الامر معاملے میں۔ کیا مطلب؟ یعنی جو آپ کی شریعت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، آپ کو اس پر عمل کرنا ہے اور اسی کی آپ کو دعوت دینی ہے اپنی امت کو۔ تو یہ کفار مشرکین یہ مخالفت کر کے، زور زبردستی کر کے، اور ان کی تکلیفوں سے، زبانی اور جسمانی تکلیفوں سے گھبرا کر آپ کے ساتھ یہ جو زیادتیاں کرتے ہیں، یا مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ کہیں اپنی دعوت چھوڑ نہ دیں، وہ ہرگز آپ سے جھگڑا نہ کریں فی الامر معاملے میں۔ کیا مطلب؟ بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے معاملے میں۔ یعنی مشرکین، کفار، مخالفین آپ سے معاملے میں جھگڑا نہ کریں۔ مخالفین، انداز یہ ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ مخالفین کو روک رہے ہیں کہ مخالفین آپ سے جھگڑا نہ کریں، تو مخالفین تو اللہ کی بات مانتے ہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہی نہیں کہ وہ آپ کی بات مانیں، تو پھر مخالفین اللہ کے اس حکم پر کیسے عمل کریں گے، یا کیا مراد ہوگا اللہ کے اس حکم سے؟ فلا ینازعنک فی الامر، بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے معاملے میں۔ ہم اس سے کیا مراد لیں گے؟ اگر یہ حکم مخالفین کے لیے ہے کہ مخالفین آپ سے جھگڑا نہ کریں، تو مخالفین نے تو یہ حکم ماننا ہی نہیں۔ یہ ایسے کہ جیسے کہ کہا جائے کہ یہود و نصارہ وہ آپ کی مخالفت نہ کریں۔ یہود و نصارہ کہتے ہیں ہم مانتے ہی نہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو کیا مراد لیا جائے گا یہاں فلا ینازعنک فی الامر؟ فلا ینازعنک، بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے، اسے مراد کیا ہے؟ اگرچہ لفظی معنی یہی ہے وہ آپ سے جھگڑا نہ کریں، مراد اصل میں یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے۔ اگر وہ آپ سے جھگڑا کریں بالفرض اس بارے میں، تو جھگڑا بڑھے گا کب اور معاملہ خراب کب ہوگا؟ جب اس جھگڑے کے جواب میں آپ ان سے کچھ متاثر ہو جائیں، آپ ان کے کچھ دلائل ماننا شروع کر دیں۔ یعنی وہ آپ سے جھگڑا نہ کریں، یعنی وہ جھگڑا کر کے آپ کو اس معاملے میں کچھ مداہنت پر مجبور نہ کر دیں، کچھ اللہ کی تعلیمات کے بارے میں کچھ وہ تبدیلی نہ کروا لیں آپ سے۔ وہ تو مطلب یہ ہے کہ وہ اگر آپ سے جھگڑا بھی کریں تو آپ نے ان کی بات کو ماننا نہیں ہے، آپ نے اپنی بات پر جم جانا ہے سختی سے کہ آپ ان سے متاثر نہ ہوں، ان کے دلائل سے آپ متاثر نہ ہوں، اور آپ اس معاملے میں ان کے پیچھے نہ لگیں۔ تو مراد یہ ہے کہ واللہ اعلم کہ آپ اپنا کام کرتے رہیں اور آپ ان کی باتوں پر کان نہ دھریں، اور آپ ان کی باتوں سے متاثر ہو کر آپ اپنی ہی دعوت کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا نہ ہوں۔ تو فلا ینازعن، اس سے مراد یہ نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا کرتے تھے یا آپ سے کوئی ایسا کرنے کا امکان تھا۔ اصل میں قرآن کریم میں خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوتا ہے، مراد آپ کی امت بھی ہوتی ہے۔ تو مخالفین کی مخالفت سے ہماری امت کو اس مخالفت سے گھبرانا نہیں چاہیے، اور اس مخالفت کی وجہ سے یا ان کے اعتراضات کی وجہ سے ہم اپنے دین سے ہی دستبردار ہو جائیں، اپنی قرآن و سنت کی تعلیمات کے بارے میں ہی ہم شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جائیں، گویا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہو سکتا ہے اور آپ کی امت کو بتانا مقصود ہو سکتا ہے۔ جس طرح قرآن کریم میں کئی جگہوں پر ہے، یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ڈر جائیے اور کافروں اور منافقوں کی اطاعت نہ کریں۔ تو کیا امکان تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافروں اور منافقین کی اطاعت کر لیں گے؟ وہاں ہم یہی معنی کرتے ہیں کہ یعنی خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، چونکہ آپ پوری امت کے نمائندہ ہیں، تو گویا کہ آپ کے واسطے سے امت کو حکم دیا جا رہا ہے کہ امت کے پاس جب اللہ کی طرف سے تعلیمات پہنچ چکی ہیں قرآن کی صورت میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی صورت میں، یہ دونوں باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے امت تک پہنچا دی ہیں، تو اب ان قرآن و سنت کی واضح تعلیمات کے بعد اب امت کو ان کو چھوڑ کر منافقین، مشرکین، یہود و نصارہ، ان کی باتوں پر کان نہیں دھرنا چاہیے، ان کی پیروی نہیں کرنی چاہیے۔ تو فلا ینازعنک فی الامر، بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کریں آپ سے معاملے میں۔
وہ تو جھگڑا کریں گے ہی کریں گے، یعنی وہ آپ کو جھگڑا کر کے آپ کو ہٹا نہ دیں، تو خطاب گویا کہ آپ کو ہے، مراد امت ہو سکتی ہے کیونکہ آپ پوری امت کے نمائندہ ہیں، تو یعنی آپ کو اپنی بات پر، جو آپ جس حق پر ہیں، یہ حق ہے اور اس حق پر ڈٹ جائیے اور ان کے پیچھے نہ لگیں اور شکوک و شبہات میں مبتلا نہ ہو جائیں، بلکہ کیا کریں آپ، وَدْعُوا إِلَىٰ رَبِّكَ، آپ ان کی مخالفت کی وجہ سے شکوک و شبہات میں مبتلا ہونے کی بجائے، اللہ کی بات کو چھوڑنے کی بجائے، آپ اللہ کی بات پر ڈٹ جائیے اور آپ اللہ کی طرف ہی لوگوں کو بلاتے رہیں، آپ خالص اللہ کی طرف، اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے رہیں، کیونکہ آپ ہی سچے ہیں، آپ ہی حق پر ہیں، مخالفتیں آپ کو حق سے دور نہ کر دیں۔ اِنَّكَ لَعَلَىٰ هُدًى مُسْتَقِيم، بے شک آپ البتہ ہدایت پر ہیں، مستقیم سیدھی، آپ ہدایت پر ہیں، سیدھے رستے پر ہیں، اور لوگوں کی مخالفت سے آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ اتنے مخالفت کرنے والے ہیں تو کہیں وہ ہی صحیح نہ ہوں، ان کی بات ہی صحیح نہ ہو، تو مخالفت کرنے والوں کی مخالفت سے نہیں گھبرانا چاہیے، اگر آپ کے پاس دلائل ہیں اپنی بات کے تو آپ کو دلیل پر چلنا ہے، چاہے مخالفت کرنے والے بہت زیادہ ہوں، موافقت کرنے والے کم ہوں۔ اصل میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دینا شروع کی، یہ مکی دور کی آیات، اور اختلاف ہے اگرچہ سورہ حج کے بارے میں، تو چونکہ مخالفین بہت زیادہ ہوتے تھے، تو مخالفین کے زیادہ ہونے سے یہ نہ آ جائے دل میں کہ اتنے زیادہ مخالفت کرنے والے ہیں تو کہیں وہ صحیح باتیں نہیں کر رہے، تو فرمایا نہیں، آپ ہی صحیح ہیں، آپ ہی حق پر ہیں، سیدھے رستے پر ہیں، اور آپ کو خود بھی اس پر عمل کرنا ہے، اور آپ کو لوگوں کو بھی اسی رستے کی دعوت دینی ہے جو اللہ کا رستہ ہے، اور مخالفین کی مخالفت سے آپ کو نہیں گھبرانا۔ واللہ تعالی عالم۔ جی واضح ہے بات، کسی کا کوئی سوال ہے؟ جی الحمدللہ واضح۔ جی وَإِن جَادَلُوكَ، یہ بالکل آپ سمجھے اس طرح کی آیت ہے جس طرح لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، مجھے اپنے دین پر پورا اطمینان ہے، پورا شرع صدر ہے، میں اپنے دین پر خود بھی عمل کرتا ہوں، تمہیں بھی اپنے دین پر عمل کرنے کی دعوت دیتا ہوں، تمہارا دین صحیح نہیں ہے، تمہاری باتیں صحیح نہیں ہیں، تم غلط رستے پر چل رہے ہو، تو میں تمہاری مخالفت کی وجہ سے یا تمہاری کثرت کی وجہ سے تم سے متاثر ہو کر تمہاری باتیں نہیں مان لوں گا، بلکہ میں اپنے دین پر پورے اعتماد سے، پورے یقین کے ساتھ میں یقین رکھتا ہوں اور اس پر عمل کرتا ہوں اور اسی کی دعوت دیتا ہوں۔ گویا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا، اور آپ کے واسطے سے پوری امت کو یہ خطاب ہے، پوری امت کا یہ رویہ اور یہ کردار ہونا چاہیے، اپنے دین پر، قرآن و سنت کی تعلیمات پر اتنا اطمینان ہونا چاہیے، جیسے سورہ یاسین کے شروع میں ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، قرآن حکیم کی قسم، انک لمن المرسلین، یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں، علی صراط مستقیم، سیدھے رستے پر ہیں، تنزیل العزیز الرحیم، یہ جو آیات، یہ جو وحی، دین کے احکامات جو آپ پر نازل ہو رہے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہو رہے ہیں، تو آپ سچے ہیں، آپ حق پر ہیں، مخالفت کرنے والے ہزاروں ہوں، لاکھوں ہوں، پوری دنیا ہو، آپ کو مخالفت کرنے والوں کی مخالفت سے نہیں گھبرانا۔ وَإِن جَادَلُوكَ، اور اگر وہ جھگڑا کریں آپ سے، فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ، تو کہہ دیجئے اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو۔ اگر وہ پھر بھی جھگڑا کریں، وہ نہ مانیں، ضروری نہیں کہ وہ نہ کہ وہ مانیں، جو بندہ بھی آپ کی دعوت سنے تو مان لے، کئی لوگ ہوتے ہیں
قلب سلیم کے مالک ہوتے ہیں، جیسے ان تک حق پہنچتا ہے وہ حق کو قبول کر لیتے ہیں۔ سیدنا ابوبکر صدیق، شروع شروع میں ایمان لانے والے، سیدنا علی، سیدنا زید بن حارثہ، سیدہ خدیجہ، دیگر لوگ ایمان لائے شروع میں، اور اسی طرح آہستہ آہستہ صحابہ کرام ایمان لاتے رہے۔ تو جو قلب سلیم کے مالک تھے وہ ایمان لاتے رہے، اور جو مخالفت کرنے والے تھے وہ مخالفت کرتے رہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وہ ان جادلو کا، اگر وہ آپ سے جھگڑا کریں تو آپ حق پر ہیں، آپ کو ان کے جھگڑے سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اپنے حق موقف کو چھوڑنے والی بات نہیں ہے۔ آپ انہیں کہیں کہ اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو، اگر وہ جھگڑا کریں آپ سے تو آپ انہیں ڈرائیے اللہ کے غضب سے، اور آپ انہیں بتائیے کہ تمہارے کفر سے، تمہارے نہ ماننے سے، تمہارے نہ ماننے والے عمل کو اللہ بخوبی جانتے ہیں۔ اللہ بخوبی جانتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی سزا دیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تمہارے اس گھناؤنے عمل سے بے خبر نہیں ہے، اللہ تمہارے اس کفر سے، تمہارے اس انکار سے بخوبی واقف ہیں۔ وہ اللہ جو رب کائنات ہیں، آسمان و زمین کے رب ہیں، دنیا اور آخرت کے رب ہیں، ہر چیز اس کے ہاتھ میں ہے، تو وہ اللہ تمہارے اس عمل سے بخوبی واقف ہیں، اور تم در حقیقت میری مخالفت نہیں کر رہے، تم در حقیقت اللہ کی مخالفت کر رہے ہو، تو تم اللہ کا سامنا کیسے کرو گے اور اللہ کے عذاب کا سامنا کیسے کرو گے؟ تو اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ اس کے جو تم عمل کر رہے ہو۔ اللہ یحکم بینکم یوم القیامۃ فیما کنتم فیہ تختلفون، اللہ فیصلہ فرمائے گا تمہارے درمیان قیامت کے دن اس میں کہ جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے۔ اگر تم مخالفت کرو گے میری، اگر تم میرے ساتھ جھگڑا کرو گے، میری مدلل بات، میری مضبوط بات، میری محکم بات جو اللہ کی طرف سے میں تمہیں پیش کر رہا ہوں، اور اس بات کے دلائل موجود ہیں کہ یہ اللہ کی وحی ہے قرآن، اور میں اللہ کا رسول ہوں، اس بات کے دلائل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات اور دیگر بہت سارے دلائل جو قرآن کریم میں بھی موجود ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کے، اللہ رب العالمین کی حقانیت کے، قرآن کریم کے اللہ رب العالمین کی وحی ہونے کے بہت سارے دلائل عقلی نقلی قرآن میں موجود ہیں۔ تو ان تمام دلائل کے باوجود بھی اگر کوئی میں نہ مانوں کی رٹ لگا لے، کوئی ہٹ دھرم ہو جائے، کوئی بغاوت کر دے، کوئی کہ میں نہیں مانتا، تو اس کے جھگڑے سے آپ کو اپنی حق بات نہیں چھوڑ دینی۔ آپ کو اس کو کہنا ہے کہ تمہارے اس بد عمل سے اللہ بخوبی واقف ہیں، تمہیں اپنے اس عمل کی اصلاح کر لینی چاہیے، اور اگر تم اپنے عمل کی اصلاح نہیں کرو گے تو پھر اللہ نے فیصلہ فرمانا ہے قیامت کے دن، جو حقیقی زندگی ہے، جو ہمیشہ ہمیش کی زندگی ہے، اللہ فیصلہ فرمائے گا تمہارے درمیان یوم القیامتی، قیامت کے دن، فی ما کنتم فیہ تختلفون، اس میں جس میں تم اختلاف کرتے تھے۔ اختلاف کیا؟ یہی اختلاف کہ ہماری شریعت اب برحق ہے، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات برحق ہیں، پچھلے نبیوں کی تعلیمات بھی برحق تھیں، ان میں تحریف کر چکے ہیں ان کے ماننے کے دعویٰ کرنے والے، اپنی کتابوں میں تحریف کر چکے ہیں۔ اب قرآن کریم اللہ کی فائنل کتاب، آخری کتاب، خاتم الکتب آ چکی ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں خاتم الرسل، خاتم الانبیاء والمرسلین، اللہ کے آخری نبی جو تمام نبیوں رسولوں کے سردار ہیں، وہ بھی آ چکے ہیں۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ پچھلے انبیاء کرام علیہم السلام سچ تھے، حق تھے، اللہ کے نبی تھے، اللہ کے رسول تھے، ان پر اترنے والی کتابیں بھی حق تھیں، اللہ کی طرف سے تھیں، اللہ کا کلام تھیں، لیکن ان بدبختوں نے ان میں تحریف کر دی ہے، نبیوں کی تعلیمات میں بھی تبدیلی کر دی ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے اپنی آخری کتاب بھیج دی ہے، اب اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری نبی اور رسول بھیج دیا ہے، اور یہ نبی پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، پچھلے نبیوں کی تصدیق کرتا ہے، یہ آخری کتاب بھی پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، اور صرف تصدیق نہیں کرتی بلکہ مہیمن بھی ہے، اصلاح بھی کرتی ہے، کچھ احکامات تبدیل بھی ہوئے، نسخ۔ تو اب فائنل، اب بات قرآن کریم میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہیں، اور یہ بات واضح ہے کہ پچھلے نبیوں کی تعلیمات میں تبدیلی کر دی ان کی امت نے۔ اگر بالفرض
پچھلے نبیوں کی تعلیمات میں تبدیلی نہ بھی ہوتی۔ پچھلی کتابوں میں انہوں نے تحریف کر دی، اگر پچھلی کتابوں میں تحریف نہ بھی ہوتی، اگر تورات آج بھی اپنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اپنی اصل شکل میں موجود ہوتی بالفرض، اگر موسیٰ علیہ السلام اس دور میں جس دور میں اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام خود بھی موجود ہوتے، ان کی تعلیمات میں تبدیلی نہ کی ہوتی یہودیوں نے، پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر، قرآن کے آنے پر، اب فائنل اتھارٹی قرآن نے ہونا تھا، فائنل اتھارٹی اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، حضرت موسیٰ کو بھی اپنی نجات کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا ضروری ہوتا۔ اگر حضرت موسیٰ خود بھی آ جائیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر، رسالت پر انہیں ایمان لانا ہوگا۔ اللہ نے صرف سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے یہ وعدہ نہیں لیا، اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ تمام انبیاء اور رسول سے لیا ہے۔ ایک اللہ کا وعدہ ہے، اللہ نے ہمیں پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے ہماری روحوں کو پیدا کیا، ہمارے باپ سیدنا آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا، اس کو وعدہ الست کہتے ہیں۔ اللہ نے ہم سب سے وعدہ لیا تھا اپنی توحید کا، اور ہم سب نے اقرار کیا تھا، اللہ نے ہم سے پوچھا تھا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ تو ہم سب نے کہا تھا بلا، کیوں نہیں ہے اللہ، آپ ہمارے رب ہیں۔ اور ایک اور وعدہ بھی اللہ نے لیا تھا، وہ اللہ نے نبیوں سے وعدہ لیا تھا، جس کا ذکر سورہ آل عمران میں ہے، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، نبیوں سے اللہ نے وعدہ لیا تھا۔ تو یہ تو اپنے نبیوں کی تعلیمات میں تحریف کر چکے ہیں، اپنے نبیوں کی کتابوں میں تحریف کر چکے ہیں۔ قرآن کریم پچھلی کتابوں کی صرف تصدیق نہیں کرتا بلکہ مہیمن بھی ہے، جو ان میں تحریفات ہو چکی ہیں اس کا بھی پردہ چاک کرتا ہے اور بتاتا ہے اللہ کے اصل احکامات کیا تھے، اور قرآن کریم کچھ اضافہ بھی کرتا ہے، کچھ نسخ بھی کرتا ہے۔ اب فائنل اتھارٹی قرآن ہے، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات فائنل اتھارٹی ہیں، اور پچھلی نبیوں کی تعلیمات میں تبدیلی بھی ہو چکی ہے، اگر نہ بھی ہوتی تب بھی فائنل اتھارٹی قرآن نے اور سنت نے ہونا تھا۔ اب اگر کوئی نہیں مانتا کسی حسد کی وجہ سے، کسی چڑ کی وجہ سے کوئی نہیں مانتا، تو وہ اپنا نقصان کرے گا، اللہ اس کے عمل سے بخوبی واقف ہیں، دنیا میں بھی اللہ کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے، اور آخرت میں تو پھر وہ عذاب آئے گا ہی آئے گا، اور آخرت میں پھر اللہ فیصلہ کریں گے ہی کریں گے، جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے۔ تو بہت سخت ڈانٹ ہے یہ، بہت سخت ڈانٹ ہے اگر اس میں غور کیا جائے، ایک انسان یعنی اگر غور کرے تو جھرجھری آ جاتی ہے، اور اللہ کا ڈر محسوس ہوتا ہے اور ہونا چاہیے۔ پھر اللہ فیصلہ فرمائیں گے قیامت کے دن، اگر تم دنیا میں اپنی اصلاح نہیں کرتے تو، اور جب دنیا میں کوئی اپنی اصلاح نہ کرے، جب اللہ فیصلہ فرمائیں گے قیامت کے دن، اور اللہ بتا دیں گے کہ یہ بات صحیح تھی، اب قیامت کے دن پھر کوئی اصلاح نہیں کر سکے گا اپنی۔ جب قیامت کے دن اللہ نے بتا دیا کہ مسلمان صحیح تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات صحیح تھیں، یہود اور نصارہ غلط تھے، جب اگر اللہ نے قیامت کے دن یہ فیصلہ فرما دیا، اب کوئی اپنی اصلاح تو نہیں کر سکے گا۔ کیوں نہیں کر سکے گا؟ کیونکہ قیامت وہ دارالجزا ہے، دارالعمل نہیں ہے، اس میں تو پھر بدلہ ملنا، پھر جب اللہ نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دینا ہے، تو اللہ نے پھر ساتھ ہی نیک لوگوں کو جو حق پر تھے ان کو اللہ نے نعمتیں دینی ہے جنت کی صورت میں، اور جو باطل پر تھے اب اللہ نے ان کو دوبارہ مہلت نہیں دینی، دوبارہ ان کا امتحان نہیں کرنا، اب اللہ نے پھر ان کو سزا دینی ہے، کیونکہ قیامت دارالعمل نہیں ہے۔ دارالعمل دنیا ہے، موت تک، موت سے پہلے پہلے، جب تک جان حلق میں نہ پہنچے۔ اگر جان حلق میں پہنچ جائے پھر تو دنیا میں بھی ایمان قبول نہیں ہوتا، فرعون کا ایمان قبول نہیں ہوا جب اس کی جان حلق میں پہنچ گئی تھی، فلما ادرکہ الغرق قال آمنت انه لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین۔ تو دنیا میں قرآن و سنت کی تعلیمات سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، جب یہ آ جاتی ہیں کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے پرانے دین پر، اپنی پرانی تعلیمات پر، اپنے باپ دادا سے سنی ہوئی باتوں پر وہ جمع رہے۔ یہ سارا خطاب اگرچہ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے مخالفین مشرکین یہود و نصارہ کے تناظر میں ہو رہا ہے, ہمیں یہ سنانے کا کیا مقصد ہے؟ یہ آیات تو قیامت تک کے لیے ہیں, یعنی یہ رویہ اگر آج کے دور میں بھی کوئی اختیار کرے, کفار اگر یہ رویہ اختیار کریں تو یہ آیات ان کے لیے بھی ہیں, مسلمانوں میں سے کوئی یہ رویہ اختیار کرے, قرآن و سنت کی تعلیمات کو چھوڑ دے, جھگڑا کرے, تو جو لوگ کتاب و سنت کے حاملین ہیں ان کو ان کے پیچھے نہیں لگنا, شکوک و شبہات میں مبتلا نہیں ہونا, اپنی تعلیمات نہیں چھوڑ دینی, ہمیں کتاب و سنت پر عمل کرنا ہے, کتاب و سنت کو ہمیں بنیاد بنانا ہے, چاہے اس پر عمل کرنے والے تھوڑے ہوں, چاہے مخالفین بہت زیادہ کیوں نہ ہوں. جو مخالفین ہیں اللہ ان سے خود ہی نمٹ لیں گے, اللہ قیامت کے دن ان کا فیصلہ فرمائیں گے. الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض, کیا اور نہیں آپ جانتے کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو بھی آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے. ان ذالک فی کتاب, بے شک یہ چیز کتاب میں ہے. ان ذالک علی اللہ یسیر, بے شک یہ چیز اللہ پر بہت آسان ہے. اللہ جانتے, کیا آپ نہیں جانتے اے اللہ کے رسول, اے سننے والے, اے قرآن پڑھنے والے, کیا آپ نہیں جانتے کہ اللہ جانتا ہے جو بھی آسمانوں اور زمین میں. یہ جو پچھلی آیات میں ایک دھمکی سی تھی کہ اللہ جانتا ہے تمہارے اعمال کو, تم جو رسول کی مخالفت کر رہے ہو, تم نہیں مان رہے, کفر کر رہے ہو, مذاق اڑا رہے ہو, اللہ تمہارے اعمال سے بخوبی واقف ہے اور اللہ اس کا فیصلہ فرمائیں گے, تمہیں اس کی سزا دیں گے آخرت میں. دنیا میں بھی سزا مل جاتی ہے لیکن وہ ہلکی سی ہوتی ہے, اصل سزا آخرت میں ہوتی ہے کیونکہ دار الجزا آخرت میں ہے. تو اللہ جانتے ہیں تو اللہ پھر اس کی سزا دیتے ہیں دنیا اور آخرت میں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کیوں نہیں جانیں گے. اگر کسی کو یہ آئے ذہن میں کہ میرا کوئی عمل مخفی رہے گا اللہ تعالیٰ سے, کوئی چھوٹا بڑا عمل, تو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سے کوئی عمل مخفی کیسے رہ سکتا ہے. اللہ رب العالمین ہے جن کو زمین و آسمان کی ہر شے کا علم ہے. زمین و آسمان کتنے بڑے ہیں ہم تصور نہیں کر سکتے, لیکن زمین و آسمان کے اتنے بڑے ہونے کے باوجود اللہ کو ذرے ذرے کا علم ہے. زمین و آسمان کی وسعتیں اپنی جگہ پر, اتنی بڑی کائنات ہے, اتنی بڑی کائنات ہے ہم تصور نہیں کر سکتے, کتنی کہکشائیں ہیں اور ہر یعنی کھربوں کے حساب سے کہکشائیں, اور ہر کہکشاں میں کتنے ستارے ہیں ہمارے سورج کی طرح کے, اتنی بڑی کائنات ہے ہم تصور نہیں کر سکتے. اور یہ جتنی بڑی دوربین ہم بناتے ہیں اتنی بڑی کائنات ہمارے سامنے آ جاتی ہے, ہم ابھی تک کائنات کے بارے میں مکمل معلوم ہی نہیں کر سکے. جتنی بڑی کائنات ہے اللہ اس بڑی کائنات میں ہر شے کو جانتے ہیں, اور اتنی بڑی کائنات میں اللہ ہر شے کو بہت چھوٹے چھوٹے لیول پر بھی جانتے ہیں. ایک منٹ حمزہ خان بھائی ان کا مائک آن ہے, وہ شور آتا تو سمجھ نہیں آتی, میں ان کا مائک بند کر دیتا ہوں. جی, کائنات کی وسعتوں پر غور کریں اور پھر اس آیت پر غور کریں. اللہ فرماتے ہیں کہ کائنات جتنی بڑی ہے اللہ اس کائنات آسمان و زمین کے ذرے ذرے کو اللہ جانتے ہیں. یہ اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے, اتنی بڑی کائنات کہ جس کے بڑے ہونے کا ہم تصور نہیں کر سکتے, ہمارا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. اس کائنات کے ذرے ذرے کو جس کو ہم خوردبین سے شاید نہ دیکھ سکیں, اللہ اس ذرے ذرے سے بھی واقف ہے. سیدنا لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا تھا, ہمیں اپنے بچوں کو یہ بات سکھانی چاہیے اللہ کی عظمت, اللہ کی شان. یا بنی انہا ان تکو مثقال حبۃ من خردل, اے پیارے بیٹے, اگر کوئی بات اچھی یا بری
انہا ان تکو مثقال حبت من خردل، اگر کوئی شے رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، اتنی چھوٹی شے، اس دور کے مطابق آج سے 1500 سال کے مطابق بات ہو رہی ہے کہ اگر سب سے چھوٹی شے رائی کا دانہ، اگر کوئی شے رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، فتکن فی صخرت، پھر وہ شے کسی چٹان کے اندر کہیں چھپی ہوئی کیوں نہ ہو، دن کی روشنی میں یا رات کے اندھیرے میں، وہ رائی کے دانے کے برابر شے کسی چٹان کے اندر کیوں نہ ہو، او فی السماوات او فی الارض، یا وہ رائی کے دانے کے برابر شے آسمان کی وسعتوں میں کسی ایک جگہ موجود ہو. آسمان کی وسعتیں کتنی زیادہ ہیں، کتنی کائنات وسیع ہے، آپ تصور میں لائیے اس وسیع کائنات میں ذرہ برابر کوئی شے ہو، اور اگر وہ کسی چٹان کے اندر بھی ہو چھپی ہوئی، او فی السماوات او فی الارض، یا وہ آسمانوں میں ہو یا وہ زمین میں ہو، یأتی بہا اللہ، اللہ صرف اسے جانتے نہیں ہیں. کیا فرمایا حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے، یأتی بہا اللہ، کیا مطلب ہے یأتی بہا اللہ کا؟ اللہ اسے لے آئیں گے. کیا مطلب اللہ اسے لے آئیں گے؟ یعنی آپ قرآن کی گہرائی میں اور آپ اللہ کے علم پہ ذرا غور کیجئے کہ کیسے قرآن اللہ کی عظمت اور اللہ کی شان کو اور اللہ کے علم کو بیان کرتا ہے. اللہ نے یہ نہیں فرمایا صرف کہ اللہ جانتا ہے اسے، اللہ نے فرمایا اللہ نہ صرف یہ کہ اسے جانتا ہے بلکہ اللہ قیامت کے دن اس عمل کو لے بھی آئیں گے. کیا مطلب اللہ لے آئیں گے؟ مراد ہے کہ وہ اچھا عمل ہے کسی کا یا برا عمل ہے، وہ رائی کے دانے کے برابر ہے، وہ کسی چٹان کے اندر بھی چھپ جائے، کسی پتھر کے اندر، یا وہ زمین و آسمان کی وسعتوں میں بھی ہو، ہو رائی کے برابر عمل، تو اللہ نہ صرف یہ کہ اسے جانتے ہیں بلکہ اللہ اسے قیامت کے دن لے بھی آئیں گے، پیش بھی کریں گے انسان کے سامنے، اور اللہ محاسبہ بھی کریں گے. وہ اچھا ہوگا تو اچھا اللہ اچھا بدلہ دیں گے، برا ہوگا تو اللہ برا بدلہ دیں گے. ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ بہت باریک بین، بہت خبردار ہیں، ذرے ذرے سے اللہ واقف ہیں. صرف واقف نہیں ہے، اللہ نے قیامت کے دن ذرے ذرے کا حساب بھی لینا ہے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، جو ذرہ برابر نیکی کرے گا اللہ اس وہ قیامت کے دن اسے بھی دیکھ لے گا اپنے نامہ اعمال میں. یعنی اللہ صرف ہمارے ذرہ برابر نیکی کو یا ذرہ برابر گناہ کو اللہ صرف جانتا نہیں ہے، اللہ نے لکھ بھی دیا اسے، اور قیامت کے دن وہ ہمارے سامنے نظر بھی ہمیں آئے گا. وہ اعمال جو ہم بھول چکے ہیں، وہ اعمال جو ہم نے کر لی اور ہمیں یاد بھی نہیں ہے، آج ہمیں پرواہ بھی نہیں ہے ہم نے کیا نیکیاں کی یا کیا گناہ کیے، وہ نہ صرف یہ کہ اللہ جانتے ہیں، اللہ نے لکھ بھی دیا ہے، لکھوا بھی دیا ہے، ہمارا نامہ اعمال میں ثبت بھی ہو چکے ہیں، اور اللہ ان کو لے بھی آئے گا قیامت کے دن، اور اس کے مطابق محاسبہ بھی ہوگا. اور کوئی بندہ یہ کہے یہ کیسے ممکن ہے، کیا ہو سکتا ہے، اربوں کھربوں لوگ ہیں آج، اربوں لوگ ہیں، اور یہ آج کے زمانے میں، اور سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر پھر قیامت تک کے، یہ کھربوں اور کتنے لوگ ہو سکتے ہیں ہم اندازہ نہیں کر سکتے، پھر جن کتنے ہیں، اور پھر ہر ایک کے کتنے اعمال ہیں، تو اللہ ایک ایک کے عمل سے اور ذرہ برابر عمل سے بھی اللہ واقف ہیں. اور نہ صرف یہ کہ اللہ واقف ہیں، اللہ جانتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ جانتے بھی ہیں، اور اللہ نے لکھ بھی دیا ہے، لکھوا بھی دیا ہے کرامن کاتبین سے، اور نامہ اعمال میں یہ چیزیں ثبت بھی ہو گئی ہیں، اور قیامت کے دن یہ ہمیں نظر بھی آئیں گی، اور ہم قیامت کے دن افسوس کریں گے پڑھ پڑھ کر. وضع الکتاب، اعمال نامے پیش کر دیے جائیں گے. فطر المجرمین مشفقین مما فی، مجرم لوگ اعمال نامے کو دیکھ کر ڈریں گے، اور کیا کہیں گے، وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، وہ کہیں گے ہائے افسوس ہمارے اس اعمال نامے کو کیا ہو گیا ہے، نہ اس نے کوئی بڑا عمل چھوڑا ہے، نہ اس نے کوئی چھوٹا عمل چھوڑا ہے، ہر عمل تو اس نے ہمارے سامنے پیش کر دیا ہے. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، اللہ فرماتے ہیں جو انہوں نے عمل کیا ہوگا وہ اس کو اپنے سامنے حاضر پائیں گے. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتے. اب قیامت کے دن بڑے سے بڑا عمل بھی نامہ اعمال میں موجود ہوگا، چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی نامہ اعمال میں موجود ہوگا، اور ان کے مطابق جزا اور سزا ہوگی، اور اللہ کی طرف سے کسی پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی. جتنی سخت سزا ہے، سخت سے سخت سزا قرآن کریم میں، احادیث مبارکہ میں، جتنی بھی سزائیں آتی ہیں، جہنم کی، کیا برزخ کی، قبر کی، اور جہنم کی سخت ترین سزائیں، اللہ کہتے ہیں اللہ کا کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، تمہارے اعمال ہی اتنے منحوس ہوں گے.
تو کبھی بھی برا عمل کر کے اس پر تکبر نہیں کرنا چاہیے اور بغاوت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ پہلے انسان کو برے عمل کرنے سے بچنا چاہیے، اور اگر ہو جائے بشری تقاضے کے تحت تو جلدی سے اس کی توبہ کر لینی چاہیے سیدنا آدم علیہ السلام کی طرح۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ جانتے ہیں آسمان و زمین کی ہر شے، ان ذالک فی کتاب، صرف جانتے نہیں ہیں، یہ چیز کتاب میں بھی ہے۔ کتاب سے کیا مراد ہے؟ کتاب سے کیا مراد ہے؟ یا لوہے محفوظ مراد ہے۔ آپ ذرا اللہ کی عظمت اور اللہ کا جلال دیکھیں کہ ہمارا چھوٹے سے چھوٹا عمل، اچھا ہو یا برا ہو، ذرہ برابر بھی کوئی عمل ہے، صرف اللہ کو علم نہیں ہے، اللہ نے وہ لوہے محفوظ میں لکھوایا ہوا ہے۔ اور کب لکھوایا ہے؟ ہمارے پیدا کرنے سے بھی پہلے، زمین و آسمان کو بھی پیدا کرنے سے پہلے، زمین و آسمان کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ اللہ نے ہر شے کی تقدیر، جو چیز ہونی تھی اللہ نے ہر شے کو پیدا کرنے سے بھی 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے لکھوا دی ہر چیز۔ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے، صحیح حدیث ہے، اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا، اور اللہ نے فرمایا قلم لکھ، قلم نے عرض کیا کیا لکھوں؟ اللہ نے فرمایا جو کچھ قیامت تک ہونا ہے لکھ دے، کس زمانے میں کس نے پیدا ہونا ہے، کس نے کیا اچھا عمل کرنا ہے، کیا برا عمل کرنا ہے، کیا بڑا بلنڈر کرنا ہے، کیا بڑی نیکی کرنی ہے، کیا چھوٹا ذرہ برابر گناہ یا نیکی کرنی ہے، جو کچھ جس نے کرنا ہے وہ بھی اس کے پیدا ہونے سے پہلے لکھ دے۔ اللہ کے علم کی تو یہ کمال ہے، اللہ کے علم کا، ہماری عقل جو ہے وہ دنگ رہ جاتی ہے، ہماری عقل کام کرنا بند کر دیتی ہے، اللہ کے علم کی یہ عظمت اور یہ شان۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ ان ذالک علی اللہ یسیر، تمہاری عقل کام کرنا بند کر دے گی، تم کو کہ یہ ہو کیسے سکتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ان ذالک علی اللہ یسیر، اللہ پر یہ چیز بہت آسان ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ دیکھیے، اس وقت اس کائنات میں کتنے کروڑوں اربوں کھربوں درخت ہوں گے، ہر درخت سے گرنے والا پتا اللہ اس کو جانتے ہیں، صرف جانتے نہیں ہیں، اللہ نے اس کو لکھوا رکھا ہے لوہے محفوظ میں۔ اس وقت یہ جو سا سال چل رہا ہے، جو سا مہینہ چل رہا ہے، جو سا دن چل رہا ہے، اس دن کا رات کا وقت چل رہا ہے، اس کون سا گھنٹا ہے، کون سا منٹ ہے، کون سا سیکنڈ ہے، اس سیکنڈ میں کتنے درختوں کے کتنے پتے زمین پہ گر رہے ہیں، اللہ کو اس کا صرف علم نہیں ہے، یہ چیزیں لوہے محفوظ میں لکھی ہوئی ہیں، اور یہ صرف اس ایک لمحے کے حوالے سے نہیں، یہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور قیامت تک، اور صرف حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نہیں، یہ جب سے کائنات بنی ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں، اللہ کو بہتر پتہ ہے کہ جی اتنے ارب سال ہو گئے ہیں، 9 ارب سال ہو گئے ہیں، اور اللہ کو تو ازل سے پتہ ہے، ازل سے پتہ ہے، اللہ کے علم کی کوئی ابتدا نہیں ہے، اللہ کو ازل سے پتہ ہے، اور اللہ نے یہ چیزیں لکھوائی ہوئی ہیں، اللہ کے لیے یہ چیز کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہمارے عقل کام کرنا بند کر دیتی ہے کہ یہ کیا چیز ممکن ہے، اللہ کے لیے ہر چیز ممکن ہے۔ تو اللہ نے ہر چیز، اللہ ہر چیز جانتے ہیں، اور صرف جانتے نہیں، اللہ نے اس کے مطابق حساب کرنا ہے، اللہ کو ہر چیز کا پتہ ہے، اللہ نے ہر چیز کو لکھوایا ہے۔ اصل میں یہ ساری باتیں صرف اس لیے ہیں کہ انسان کے سامنے اللہ کی عظمت آ جائے، اللہ کی شان آ جائے، اللہ کا علم آ جائے، اور انسان اللہ کی نافرمانی کرنے سے بچا لے اپنے آپ کو، کیونکہ اللہ کی نافرمانی کرنے سے اپنے آپ کو بچانے میں ہمارا اپنا فائدہ ہے، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایک انسان نیکی کرتا ہے اپنی ذات کے لیے، گناہ کرتا ہے تو اپنے نفس کے خلاف، نہ اس کا اللہ کو نقصان، نہ اس کا دین کو نقصان، نہ اس کا نبی کو نقصان، میرے گناہ کا نعوذ باللہ نقصان سراسر مجھے، کسی اور کو نہیں ہے، تو میں گناہ کیوں کروں، میں اتنا بڑا بلنڈر کیوں کروں، جب اللہ کو میرے ہر عمل کا پتہ ہے، جب میں کرتا ہوں تب نہیں پتہ، اس سے پہلے ہی پتہ ہے، پہلے کب سے پتہ ہے، میرے پیدا ہونے سے پہلے پتہ ہے، اس کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے پتہ ہے،
چھوٹا عمل ہے، بڑا عمل ہے، نیک عمل ہے، برا عمل ہے، اللہ کو نہ صرف پتہ ہے، اللہ نے لکھا بھی ہوا ہے، اور یہ چیز اللہ پر بہت آسان ہے۔ تو ڈر جانا چاہیے اللہ کی نافرمانی سے، اور ہمیں اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سرنڈر کر لینا چاہیے۔ یہی ہمارے دین کا ہم سے تقاضا ہے، اسی کی طرف قرآن ہمیں دعوت دیتا ہے، نبیوں کی تعلیمات بھی یہی ہیں۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، اور وہ عبادت کرتے ہیں من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، ما اس کی جو لم ينزل به سلطانا، نہیں اللہ نے نازل کی جس کے بارے میں کوئی دلیل، وما ليس لهم به علم، اور جس کا انہیں علم بھی نہیں ہے۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، انسان کتنے بڑے بڑے بلنڈر کرتا ہے اور انسان کو پتہ نہیں ہے کہ میرے اس عمل کی، اس بلنڈر کی کا وبال کیا ہے، اور یہ کتنا خطرناک عمل ہے، اور انسان وہ عمل کیے جا رہا ہے اور اس کے پاس اپنے اس عمل کی دلیل بھی کوئی نہیں ہے۔ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ سب سے بڑا گناہ شرک۔ شرک اللہ نے کبھی معاف ہی نہیں کرنا۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے، وہ جنت کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا جو شرک کرتا ہے اللہ کے ساتھ۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ ہر چیز کو معاف کر سکتے ہیں توبہ کے بغیر بھی۔ اگر کوئی انسان کوئی بڑے سے بڑا گناہ کر کے فوت ہو جائے، توبہ کی توفیق نہ ملے، اللہ چاہیں تو معاف کر دیں، چاہیں تو سزا دے دیں، شرک کو اللہ نے کبھی معاف نہیں کرنا توبہ کے بغیر۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کریں گے، شرک کے علاوہ اللہ جو چاہیں معاف کر دیں، چاہیں تو معاف کر، چاہیں تو نہ کریں، شرک کو اللہ نے معاف نہیں کرنا۔ یہ اللہ نے گویا کہ پتھر پہ لکیر ہے یہ بات کہ شرک معاف نہیں ہوگا اگر ایک انسان توبہ کیے بغیر فوت ہو گیا۔ شرک کے علاوہ بڑے سے بڑا گناہ، زنا، قتل، باقی بڑے بڑے بلنڈر اللہ چاہیں تو معاف کر دیں اگر توحید ہے تو۔ ایک بندہ مسلمان ہے اور موحد ہے، بڑے سے بڑا بلنڈر اللہ چاہیں تو معاف کر دیں، شرک معاف نہیں ہوگا۔ قرآن کی آیت، اللہ فرماتے ہیں لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ شرک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، لوگ عبادت کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی، کن کی؟ ان کی جن پر اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ لوگ ایسے بڑے بڑے بلنڈر کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، ایسے لوگوں کو شریک بناتے ہیں کہ جن پر اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ لوگ کیا کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، اللہ کے نبیوں کو اللہ کا شریک بنا لیتے ہیں۔ عیسائیوں نے عیسیٰ کو اللہ کا شریک بنا لیا، اللہ، عیسائیوں نے کہا کہ اصل معبود تو اللہ ہیں، کسی نے کہا وہ تو اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے لیے گالی ہے کہ تم اللہ کے لیے بیٹا مقرر کرو، یہ بدترین شرک ہے، یہ اتنا بڑا شرک ہے، اتنا بڑا بلنڈر ہے کہ آسمان پھٹ کے زمین پہ گر سکتا ہے، تباہ کر سکتا ہے لوگوں کو، اتنا بڑا یہ بلنڈر ہے کوئی اللہ کے لیے اولاد مقرر کرے۔ وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ، قریب آسمان پھٹ پڑے، وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ، قریب کہ زمین شک ہو جائے، وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا، اور پہاڑ گر پڑے ریزہ ریزہ ہو کر، أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا، اگر وہ اللہ کے لیے اولاد مقرر کریں، وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا، رحمان کے یہ لائق نہیں ہے کہ وہ اولاد پکڑے۔ یہ تو بدترین شرک ہے اللہ کے ساتھ۔ لوگ کیا کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، اللہ کے نبیوں کو، اللہ کے ولیوں کو اللہ کا شریک بنا دیتے ہیں، اور انہیں جن کی معبود ہونے پر اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ اچھا، مشرکین کا دعویٰ ہوتا ہے کہ جی ہم جو کام کر رہے ہیں ہم تو شرک کر ہی نہیں رہے، ہم تو نبیوں کی عزت اور توقیر کر رہے ہیں، اور جو اس سے مخالفت کر رہا ہے، جو روک رہا ہے اس سے، وہ در حقیقت اس نبی کی توہین کر رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی تعلیمات میں جب توحید کی بات کی گئی، شرک سے روکا گیا، تو عیسائیوں نے کیا کہا، عیسائیوں کو ان کے پادریوں نے کیا کہا، ان کے پادریوں نے کہا کہ دیکھو یہ تمہارے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی گستاخی کرتے ہیں یہ لوگ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے
صحابہ کرام نے ہجرت کی حبشہ کی طرف، تو حبشہ کا بادشاہ ایک عادل بادشاہ تھا، ایک نیک بادشاہ تھا جو ظلم نہیں کرتا تھا، عیسائی بادشاہ تھا وہ نجاشی۔ تو جب اس کے علاقے میں ہجرت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے صحابہ کرام نے، تو پیچھے سے قریش مکہ پہنچ گئے اور جا کر ورغلایا نجاشی کے درباریوں کو، پہلے پادریوں کو، کہ جی یہ تو تمہارے نبی کی گستاخی کرتے ہیں، یہ تو حضرت عیسیٰ کو رب نہیں مانتے، اللہ نہیں مانتے، اللہ کا بیٹا نہیں مانتے، کتنی گستاخی کرتے ہیں۔ پادری بڑا غصے میں آئے اور نجاشی کو شکایت لگائی گئی۔ وہ آگے پھر لمبا واقعہ ہے، حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کی آیات پڑھی حضرت مریم کے بارے میں، حضرت عیسیٰ کے بارے میں، قرآن کریم کا جو معتدلانہ موقف ہے وہ پیش کیا، تو نجاشی نے زمین سے تنکا اٹھایا اور کہا اللہ کی قسم جو قرآن کہتا ہے، حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ کا مقام تنکا برابر بھی اس سے زیادہ نہیں ہے اور تنکا برابر بھی اس سے کم نہیں ہے۔ تو لیکن جو شرک کرتا ہے وہ اپنے شرک پر اتنا مضبوط ہوتا ہے جیسے اس کے پاس بڑے دلائل ہیں، اللہ کہتے ہیں کوئی دلیل نہیں ہے۔ شرک کی بنیاد ہمیشہ ظن و تخمین ہوتا ہے، کوئی دلیل نہیں ہوتی کسی کے پاس شرک کی۔ مشرکین مکہ لات منات عزیٰ کو ان کی عبادت کرتے تھے، سیدنا ابراہیم سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے بت بنا کر خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے تھے، ان کے ہاتھوں میں تیر پکڑائے ہوئے تھے، ہمیشہ نبیوں کی ولیوں کی شان میں غلو کر کے ان کو معبود بنایا جاتا رہا، حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں بھی ایسے ہی ہوا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہمیشہ اس شرک کی کوئی دلیل نہیں ہوتی، ہمیشہ ظن و تخمین ہوتا ہے۔ آج آپ دیکھیے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگتے ہیں، اللہ کے علاوہ یا اللہ مدد کہنے کی بجائے یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگتے ہیں۔ مسجدوں میں جو توحید کی علامت ہیں، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، سورہ جن میں اللہ فرماتے ہیں مسجدیں اللہ کی ہوتی ہیں، مسجدوں میں اللہ کے ساتھ کسی کو نہ پکارو، مسجدوں میں اللہ کے ساتھ رسول اللہ کو پکارا جاتا ہے۔ مسلمانوں نے یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، مسجدوں میں اللہ کے ساتھ رسول اللہ کو پکارتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو پکارتے ہیں مدد کے لیے، یا علی مدد، گاڑیوں پر اور جگہ جگہ لکھا ہوتا ہے۔ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ، ان کو پکارا جاتا ہے، علی ہجویری رحمہ اللہ، دیگر بزرگوں کو پکارا جاتا ہے، ان کو معبود باور کیا جاتا ہے، ان کے معبود ہونے کی کوئی دلیل بھی اللہ نے نہیں اتاری، کوئی قرآن کی آیت، کوئی حدیث مبارکہ میں کوئی ایسی دلیل نہیں ہے، لیکن پکارنے والے پکارتے ہیں، اپنے تئیں دلائل بھی پیش کرتے ہیں، سارے ظن و تخمین۔ اللہ کہتے ہیں کہ وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ اس کی جس پر اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری، وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ، اور ان کے پاس اس کا علم بھی نہیں ہے۔ کبھی کسی سے ڈیبیٹ کی جائے، جو شرک کرتے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ڈیبیٹ کی اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے، اور ان کے سامنے عقلاً ثابت کیا کہ جن کو تم نے رب بنایا ہوا ہے اللہ کے علاوہ، یہ سورج چاند ستاروں کو، یہ تو غروب ہو جاتے ہیں، یہ جو تم نے بت بنایا ہوا ہے، حضرت ابراہیم کا باپ بھی بت بناتا تھا، وہ بت بنا کر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو توڑ دیا، وہ میلے پہ گئے ہوئے تھے، واپس آ کر کہنے لگے یہ کام ابراہیم ہی کر سکتے ہیں، وہ بتوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے سامنے یہی ثابت کیا، ان سے کہا کہ ان سے پوچھو انہیں کس نے توڑا ہے۔ تو وہ اب سارے حیران پریشان، ہم کیا جواب دیں؟ پھر کہنے لگے کھسیانے ہو کر کہ بت تو بولتے نہیں ہیں، یہ کیا بتائیں گے؟ یہی حضرت ابراہیم ان کے منہ سے کلوانا چاہتے تھے، کہا کہ جو بول کے بتا ہی نہیں سکتے کہ ہمارا بیڑا غرق کس نے کیا ہے، یہ بت تمہیں نفع دیں گے نقصان دیں گے، تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ کیا تم میں کوئی عقل نہیں ہے؟ جو لوگ شرک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، کبھی ان کے پاس شرک کی کوئی دلیل نہیں ہوتی، کبھی ان کے پاس ٹھوس علم نہیں ہوتا اس کے بارے میں، ہمیشہ ظن و تخمین اور جہالت اور توہمات کی بنا پر شرک ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ جس پر اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ مشرک سمجھتا ہے میں بڑے مضبوط دلائل پر ہوں، کوئی دلیل نہیں ہوتی، کوئی علم نہیں ہوتا ان کے پاس، جس کو علم کہا جائے، جس کو دلیل کہا جائے، کوئی دلیل نہیں ہوتی، کوئی علم نہیں ہوتا، سراسر جہالت ہوتی ہے، سراسر ظن و تخمین ہوتا ہے۔
سورہ یونس میں اللہ فرماتے ہیں وما یتبعوا اکثرہم الا ظن، ان میں سے اکثر ظن کی پیروی کرتے ہیں، ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، ظن حق کے مقابلے میں کوئی فائدہ نہیں دیتا. فرمایا وما للظالمین من نصیر، ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، مشرکین کا خاص طور پر سب سے بڑا ظلم شرک ہے، ان الشرک لظلم عظیم. تو شرک کرنے والوں کا جو سب سے بڑے ظالم ہیں، ایسے ظالموں کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا، دنیا میں اس کی اصلاح کرنی ہوگی. نہیں کریں گے تو پھر وہی بات، اللہ یحکم بینکم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون، اللہ فیصلہ فرمائیں گے قیامت کے دن. اس کی اصلاح دنیا میں کرنی ہوگی، کوئی کر لے تو اس کا فائدہ ہے، نہ کرے تو اس کا اپنا نقصان ہے، اس کا وبال اسی کی ذات پر ہوگا، اسی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھگتنا پڑے گا، آخرت میں بھی اور آخرت سے پہلے قبر میں بھی، اور موت بھی بدترین ہوگی، فرشتے مار مار کر روح نکالیں گے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر ہماری آیتیں، بَيِّنَاتٍ واضح واضح، تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ، آپ پہچان لیتے ہیں ان لوگوں کے چہروں میں جنہوں نے کفر کیا انکار کو. دیکھیے قرآن کریم کیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا تذکرہ کرتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہوتی کیا تھی؟ قرآن کی آیتیں، قرآن پڑھ کے سناتے تھے مشرکین کو، اللہ کی طرف دعوت دیتے تھے، کبھی اپنی ذات کی طرف دعوت نہیں دی کہ میں رب ہوں، میری پیروی کرو. پیروی کرنے کا تو کہتے تھے، نبی کی پیروی ہوتی ہے اللہ کے حکم سے، کبھی اپنی عبادت کی دعوت نہیں دی، اللہ کی دین کی دعوت دی، اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہا، کہا مجھے اللہ کا نبی مانو، اللہ کی دعوت کو مانو، اللہ کی وحی کو مانو. جب آپ قرآن کی آیتیں پیش کرتے، اللہ کی تعلیمات پیش کرتے، تو کافروں کے چہروں پر انکار آ جاتا، غصہ آ جاتا کافروں کو کہ یہ ہمیں ایک دعوت پیش کرتا ہے، اس دعوت میں ہماری مخالفت ہے، ہمارے بتوں کی مخالفت ہے، ہمارے شرک کی مخالفت ہے، ہمارے آبا و اجداد کی دین کی مخالفت ہے. وہ غصے سے لال پیلے ہو جاتے، اللہ اس کی منظر کشی فرما رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے تھے، کیا دعوت دیتے تھے؟ جب قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے، قرآن سناتے تھے ان مشرکین کو، جو آپ کی ذمہ داری تھی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر، ان کفار پر، آیاتنا ہماری آیتیں، بَيِّنَاتٍ واضح واضح، ٹھوس آیتیں، واضح آیتیں جو ایک چیز کو کھول کھول کر بیان کر دیتی ہیں، اللہ کی عظمت، اللہ کی شان، اللہ کی توحید کو، واضح آیتیں جب ان پر پڑھی جاتی ہیں، تَعْرِفُ، آپ پہچان لیتے ہیں، فی وجوہ الذین کفروا، ان لوگوں کے چہروں میں جنہوں نے کفر کیا، المنکر، انکار کو. وہ غصے میں آ جاتے ہیں، چہروں پر انکار آ جاتا ہے، ثبت ہو جاتا ہے چہروں پر، خاص یعنی واضح نظر آتا ہے کہ یہ نہیں مان رہے، ان کو غصہ آ رہا ہے. اور اللہ کیا کیفیت بیان کرتے ہیں، یکادون یسطون بالذین یتلون علیہم آیاتنا، یہ قریب ہیں کہ یہ حملہ کر بیٹھیں ان لوگوں پر جو تلاوت کرتے ہیں ان پر ہماری آیتیں. یعنی اللہ کی آیتیں اور قرآن سن سن کر کفار کو، مشرکین کو اتنا برا لگتا ہے، اتنا برا لگتا ہے کہ وہ اتنا پیچ و تاب کھاتے ہیں کہ قریب ہے کہ وہ حملہ ہی کر دیں، مارنا پیٹنا شروع کر دیں قرآن پڑھنے والوں کو، اتنا انہیں غصہ آتا ہے قرآن سن کر، اللہ کی سچی سچی تعلیمات سن کر، کافر کو، مشرک کو، یہودی کو، عیسائی کو اتنا غصہ آتا ہے. آپ کہیں گے یہ قرآن کیوں جلاتے ہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر حملے کیوں کرتے ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں جو قرآن بیان کر رہا ہے، اس لیے کہ قرآن ان کے عقائد پہ ضرب لگاتا ہے، قرآن ان کو کہتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو، صحیح چیز یہ ہے، ان کو غصہ آتا ہے قرآن سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر انہیں غصہ آتا تھا، مشرکین کو، یہودیوں کو، عیسائیوں کو، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حق بیان کرتے تھے جو اللہ کی طرف سے آیا تھا، اور وہ حق ان کے جس غلط دین جو انہوں نے چینج کر لیا تھا، اپنی تعلیمات، نبیوں کی تعلیمات میں تبدیلی کر دی تھی، اس پر ڈٹے ہوئے تھے، اپنے آبا و اجداد کے نقش قدم پر چل رہے تھے، یہ ان تمام چیزوں پر زد لگاتا تھا.
تو انہیں بڑا غصہ آتا تھا, اللہ نے اس کی منظر کشی کی ہے. اللہ فرماتے ہیں جب ان پر ہماری آیتیں واضح واضح پڑھی جاتی ہیں تو اے نبی آپ پہچان لیتے ہیں کافروں کے چہروں پر انکار کو, قریب ہیں کہ وہ حملہ کر بیٹھیں ان لوگوں پر جو پڑھتے ہیں ان پر ہماری آیتیں. اتنا انہیں غصہ آتا ہے کفار کو کہ قریب ہے کہ کفار دعوت دینے والوں کو, قرآن پڑھنے والوں کو پر حملہ ہی کر بیٹھیں, اتنا انہیں غصہ آتا ہے. اصل میں دیکھیں دنیا آزمائش کی جگہ ہے, دنیا میں ہمیشہ حق پر عمل کرنے والے, حق کی دعوت دینے والے تھوڑے ہوتے ہیں, زیادہ شیطان کے پجاری ہوتے ہیں, شیطان کے چیلے ہوتے ہیں. تو وہ عام طور پر ان کے پاس مال و دولت بھی ہوتا ہے, اقتدار بھی ہوتا ہے, تو تھوڑے ایمان لانے والے وہ ان کو ایک آنکھ نہیں بھاتے کفار کو. تو جب ان کے پاس اقتدار بھی ہوتا ہے, اختیار بھی ہوتا ہے, مال و دولت بھی ہوتی ہے, تو پھر وہ کیا کرتے ہیں, وہ آگے سے پھر ظلم و ستم پر اتر آتے ہیں. جب دلائل کا وہ سامنا نہیں کر سکتے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دلائل پیش کیے نا, تو کیا کہنے لگے آگے سے, یہ نہیں کہا کہ نہیں نہیں ہمارے بت تو سنتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں, نفع بھی دیتے ہیں, نقصان بھی دیتے ہیں, یہ بھی کرتے ہیں, وہ نہیں, یہ نہیں کہا. کیا کہا آگے سے, کہا آگ لگا دو, ایک بہت بڑی آگ جلاؤ, اس آگ میں پھینک دو اس کو. باپ کو دعوت دی سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے, یا ابتی بڑے پیار سے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب اہل باطل کے سامنے جب حق پیش کیا جاتا ہے تو کبھی اہل باطل سے برداشت نہیں ہوتا, اور اللہ اس کی منظر کشی کیسے فرماتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ جب ان لوگوں پر ہماری واضح آیتیں پیش کی جاتی ہیں, پڑھی جاتی ہیں, تو اے نبی آپ ان کے چہروں پر انکار ثبت ہوتا, آپ پہچان لیتے ہیں, آپ دیکھ لیتے ہیں, آپ کو نظر آتا واضح کہ ان کو برا لگ رہا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ قریب ہیں کہ وہ حملہ ہی کر بیٹھیں ان لوگوں پر جو ان پر ہماری آیتیں تلاوت کریں. جو کافر ہوتا ہے, مشرک ہوتا ہے, آپ کبھی اس کے سامنے توحید کی بات کر کے دیکھیں, وہ اتنا غصہ کرے گا, اتنا غصہ کرے گا کہ آپ حیران پریشان رہ جائیں گے. اور اللہ نے قرآن میں فرمائی ہے یہ بات, اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, جب اکیلے ایک اللہ کا ذکر کیا جائے, یعنی ایک اللہ کا, یعنی اللہ کی توحید کا جب ذکر کیا جائے کہ اللہ وحدہ لا شریک عبادت کے لائق ہے, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہونی چاہیے, کسی کو حاجت روا مشکل کشا نہیں سمجھنا چاہیے, اللہ کے علاوہ کوئی رازق نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کوئی عالم الغیب نہیں ہے, جب یہ بات کی جاتی ہے اللہ کی توحید کی, توحید ربوبیت, توحید الوہیت, توحید اسماء و صفات کی, تو بہت غصہ آتا ہے مشرکین کو. اللہ فرماتے ہیں کہ جب ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے, اشمعزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرہ, جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے دل گھبرا اٹھتے ہیں, دلوں میں ان کے انقباض اور بڑی تنگی پیدا ہو جاتی ہے, وہ نظر آتا ہے چہروں پر, پیچ و تاب کھانا شروع کر دیتے ہیں, غصہ آنا شروع کر دیتا ہے انہیں غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, ہاں جب اللہ کے علاوہ اوروں کی بات شروع ہو, فلاں بھی حاجت روا ہے, فلاں بھی مشکل کشا ہے, فلاں کے پاس بھی اختیار ہے, فلاں بھی یہ کر سکتا ہے, فلاں بھی بیٹا دے سکتا ہے, فلاں بھی رزق دے سکتا ہے, فلاں بھی بڑی کرنے والا ہے, تو خوش ہو جاتے ہیں, ہاں اب ہمارے مطلب کی بات ہوئی. قرآن کہتا ہے یہ کس کا رویہ ہے, مشرکین کا, کفار کا. کبھی آپ کسی کافر کے سامنے غلط بات کر کے دیکھیں کتنا خوش ہوتے ہیں, اور کبھی کسی کافر کے سامنے آپ حق بات کر کے دیکھیں, دین کی بات, جو دین کی سچی سچی دعوت ہے, جو بڑی بری لگتی ہے لوگوں کو, کبھی بات کر کے دیکھیں کتنا غصہ آتا ہے انہیں. ایک اور جگہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ مشرکی جو ہیں, مشرک یہ اپنے معبودوں سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ جتنی اللہ سے محبت ہونی چاہیے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کے علاوہ معبود پکڑتے ہیں اور وہ ان معبودوں سے ایسے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت ہوتی ہے.
والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور اللہ فرماتے ہیں جس طرح مشرکین غیر اللہ سے محبت کرتے ہیں اسی طرح ایمان والے اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. جو موحد ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ اس کو اللہ اور اللہ کی توحید پسند ہوتی ہے، اور ایک مشرک کو، حالانکہ مشرک کئی دفعہ وہ اللہ کو بھی مانتا ہے غیر اللہ کو بھی مانتا ہے، لیکن اللہ کی تعریف ہو مشرک کو اچھی نہیں لگتی، غیر اللہ کی تعریف ہو مشرک کو بڑی اچھی لگتی ہے. تو اللہ نے یہی بات یہاں واضح فرمائی ہے. یہ وجہ ہے کہ وہ کچھ دن نہیں گزرتے ایک نیا شوشہ کھڑا ہو جاتا مغرب میں، ایک نیا گستاخ پیدا ہو جاتا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر حملہ کرتا ہے، قرآن پر حملہ کرتا ہے، قرآن کو جلانے کی ایک نئی سازش. یہ ان کے اندر کا غصہ ہے جو بار بار باہر آتا ہے. تو اللہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جب ان کے سامنے قرآن کی واضح آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے چہروں پر انکار آپ پہچان لیتے ہیں، قریب ہے کہ یہ حملہ کر بیٹھیں ان لوگوں پر جو ان پر ہماری آیتیں تلاوت کرتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں جواب میں؟ اللہ فرماتے ہیں قل افأنبئکم بشر من ذلکم، کہہ دیجئے اللہ کے رسول کیا پس میں تمہیں خبر دوں زیادہ بری چیز کی اس سے. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اگر تمہیں ہمارا حق بیان کرنا برا لگتا ہے، اگر تمہیں ہمارا قرآن کی آیتیں پڑھنا، قرآن کے احکامات پیش کرنا برا لگتا ہے کہ جی یہ قرآن پڑھ پڑھ کے ہمارے عقائد پہ زد پڑتی ہے، شرک پہ زد پڑتی ہے، یہود و نصارہ کی تعلیمات پہ ضرب لگتی ہے، اگر تمہیں برا لگتا ہے، ابھی تو تمہیں صرف برا لگتا ہے ظاہراً، قیامت کے دن اگر تم اسی روش پہ چلتے رہے تو تمہیں اس سے بھی بری چیز کا سامنا کرنا پڑے گا. دنیا میں تو حق بات ہوتی ہے تو تمہارے عقائد پہ زد پڑتی ہے نا، قیامت کے دن اس سے بھی بری چیز ہوگی. وہ کیا ہوگی؟ کہہ دیجئے کیا بس میں تمہیں اس سے بھی بری چیز کی خبر نہ دوں. کس سے بری چیز؟ دنیا میں جب تمہارے عقائد کے خلاف بات ہوگی تو تمہیں برا لگے گا، تو میں تمہیں اس سے بھی بری چیز کی خبر نہ دوں. وہ کیا ہے؟ النار، آگ. وعدہ اللہ الذین کفروا، جس کا اللہ نے کافروں سے وعدہ کیا ہے. وبئس المصیر، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں یہ جو تمہیں چیز بری لگتی ہے کہ تمہارے باؤ اجداد کے موقف کے خلاف ہے، تمہارے مسلک کے خلاف ہے، تمہارے مذہب کے خلاف ہے، تمہیں اسے برداشت کرنا چاہیے. حق بات کو برداشت کر لو گے دنیا آخرت تمہاری سنور جائے گی، نہیں برداشت کرو گے دنیا میں حق بات بری لگے گی تو پھر قیامت کے دن اس سے زیادہ بری بات کا سامنا کرنا پڑے گا، وہ پھر تکلیف ہے ہمیشہ ہمیشہ کی، آگ کی صورت میں جو چہروں پر بھی چھا جائے گی. اور وہ آگ کی سزا قرآن میں اس کا جگہ جگہ ذکر ہے. دنیا میں جو تمہیں چیز بری لگتی ہے برداشت کر لو، اپنے عقائد ٹھیک کر لو، نہیں کرو گے تو دنیا آخرت تباہ ہو جائے گی، تمہیں آگ کا سامنا کرنا پڑے گا جس کا اللہ نے کافروں سے وعدہ کیا ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، ذرا اسے غور سے سنو. اللہ تعالیٰ ایک مثال پیش کر رہے ہیں، اور اللہ مثال پیش کرنے سے پہلے تمہید باندھتے ہیں جس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ مثال کتنی اہم ہے، کتنی زبردست ہے، یہ کتنی زبردست دلیل ہوگی توحید کے بارے میں، شرک کے رد پہ. قرآن کا مین موضوع توحید اور شرک کا رد ہے. اللہ کی عظمت، اللہ کی عظمت کی بات توحید کی بات ہے. اللہ مثال پیش کر رہے ہیں، اور اللہ مثال پیش کرنے سے پہلے کہتے ہیں اے لوگوں ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، اس سے اس مثال کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے. پھر اللہ مزید فرماتے ہیں فاستمعوا لہ، اس مثال کو ذرا غور سے سنو، یہ کتنی اہم مثال ہوگی کہ جو اللہ پیش کر رہے ہیں سب لوگوں کو مخاطب کر کے، پوری دنیا کو مخاطب کر کے، یا ایھا الناس، اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، ذرا غور سے سنو اسے، بڑی زبردست مثال ہے. کوئی غور کرنے والا ہو تو بڑی زبردست مثال ہے. توحید واضح ہو کے رہ جاتی ہے، شرک کا کلا کما ہو جاتا ہے اس مثال سے. کیا مثال ہے؟ ان الذین تدعون من دون اللہ، بے شک وہ لوگ جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، لن یخلقوا ذبابا، ہرگز نہیں وہ پیدا کر سکتے مکھی کو بھی، ولو اجتمعوا، اگرچہ وہ سب اکٹھے ہو جائیں مکھی پیدا کرنے کے لیے، اس کے لیے مکھی پیدا کرنے کے لیے. یہ ہے حقیقت غیر اللہ کی، جس غیر اللہ کے بارے میں الٹے سیدھے دعوے کیے جاتے ہیں، جی فلاں بڑا کرنے والا ہے، فلاں حاجت روا، فلاں مشکل کشا، علی حاجت روا، علی مشکل کشا، فلاں مدد کرنے والے اللہ کے علاوہ.
یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنایا ہوا تھا، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنایا ہوا تھا، مشرکین نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنایا ہوا تھا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جو تم جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو اور سمجھتے ہو بڑی کرنی والے ہیں، بڑے اختیارات ہیں ان کے پاس، اور دعوے کرتے ہو جو اللہ نے دیے، غلط سلط دعوے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو یہ سب مل جائیں، سب مل کر مکھی جیسی چھوٹی سی مخلوق کو بھی پیدا نہیں کر سکتے، تو یہ اس اللہ کا مقابلہ کیسے کریں گے، اس اللہ کے برابر کیسے ہوں گے جس نے زمین و آسمان جیسی بڑی مخلوقات کو پیدا کیے، اور صرف زمین و آسمان کو نہیں، زمین و آسمان وما فیہما، اور ان میں موجود ہر مخلوق کو، ہر شے کو اللہ نے پیدا کیا، اللہ اکیلے نے، جس اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے زمین و آسمان کو پیدا کرنے میں، کوئی اللہ کا مددگار نہیں۔ قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، کہہ دیجیے اللہ کے علاوہ ذرا پکار کر دیکھو جنہیں تم گمان کرتے ہو، لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، آسمان و زمین میں انہیں ذرہ برابر اختیار نہیں ہے۔ یہ کہتے ہیں اللہ نے ان کو غوث بنایا ہے، قطب بنایا ہے، ابدال بنایا ہے، وہ یہ کر دیتے ہیں، وہ یہ کر دیتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ذرہ برابر اختیار نہیں ہے کسی کے پاس، خدائی اختیار، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں۔ وما لهم فیہما من شرک، اور نہ کوئی کسی کے پاس کوئی شراکت ہے اللہ کی، کسی نے خود بھی نہیں بنایا اور کسی نے بنانے میں اللہ کے ساتھ شراکت بھی اختیار نہیں کی۔ وما له منهم من ظهير، نہ ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بڑی زبردست ایک مثال پیش کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ مثال پیش کرنے سے پہلے باقاعدہ فرما رہے ہیں کہ اے لوگو، ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، ذرا غور سے سنو، اور مثال کیا ہے کہ جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، جگہ جگہ پکارنے کی بات ہے، اس سے پتہ لگتا ہے اللہ کے علاوہ کسی کو پکارنا یہ ان کی عبادت ہے اور یہ شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو مدد کے لیے پکارنا، پکارنا بھی عبادت ہوتی ہے۔ جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگرچہ وہ جمع ہی کیوں نہ ہو جائیں، اس کے لیے سب مل کر ایک مکھی جیسی چھوٹی سی مخلوق پیدا نہیں کر سکتے، چاہے سب مل جائیں، غیر اللہ معبود، سارے نبی، سارے ولی ملا لو، یہ سب مل کر بھی ایک مکھی، سارے فرشتے ملا لیں، یہ سب مل کر ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ مکھی پیدا کرنا تو دور درکنار، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الزُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، اور اگر لے جائے مکھی ان سے کوئی شے، لا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، یہ مکھی سے اس کو واپس نہیں لا سکتے۔ مکھی پیدا کرنا تو درکنار، اگر سامنے پڑی ہوئی لوگ نظر و نیاز دے دیتے ہیں، چیزیں لے آتے ہیں، کھانے پینے میٹھی چیزیں لوگ لے آتے ہیں درباروں پہ بتوں کے سامنے، اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں پیدا کرنا تو درکنار، ریکارڈنگ ان پروگریس، اگر ان کے سامنے پڑی ہوئی چیز سے مکھی کوئی شے لے جائے، کوئی ذرہ، تو یہ سب مل کر مکھی سے وہ ذرہ واپس نہیں لا سکتے، اتنے کمزور ہیں۔ ضعف الطالب والمطلوب، بہت کمزور ہے طلب کرنے والا اور جس سے طلب کیا جا رہا ہے۔ طلب کرنے والے سے مراد، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ معبود ہے، اور مطلوب سے مراد مکھی، یہ سب مل جائیں تو یہ مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے، سب معبود غیر اللہ مل کر بھی یہ اتنے کمزور ہیں۔ تو طلب کرنے والے معبود بھی کمزور ہیں، اور وہ مکھی جس کو پیدا کرنا ہے وہ تو کمزور ہے ہی، تو یہ مکھی جیسی کمزور مخلوق بھی پیدا نہیں کر سکتے، تو یہ معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ بعض مفسرین کہتے ہیں طالب سے مراد وہ شخص ہے جو غیر اللہ سے مدد کا طلبگار ہوتا ہے، عابد، غیر اللہ کی عبادت کرنے والا، اور مطلوب سے مراد غیر اللہ معبود، جس کو اللہ کے علاوہ پوجا جاتا ہے۔ تو غیر اللہ کی عبادت کرنے والا یعنی مشرک، وہ بھی کتنا کمزور ہے، والمطلوب، اور جس سے مدد طلب کی جا رہی ہے یعنی غیر اللہ معبود، وہ بھی کتنا کمزور ہے، دونوں بہت کمزور ہیں۔ ما قدر اللہ حق قدرہ، نہیں انہوں نے قدر کی اللہ کی جیسے اللہ کی قدر کرنے کا حق ہے۔ ان اللہ لقوی عزیز، بے شک اللہ تعالیٰ تو البتہ بہت طاقتور ہے، بہت غالب ہے۔ دیکھیں یہ اتنے کمزور
اللہ کی مخلوق کو اللہ کے برابر ٹھہرا دیتے ہیں. وہ اتنی کمزور مخلوق جو سب مل کر بھی مکھی بھی پیدا نہ کر سکیں. مکھی پیدا کرنا تو دور کی بات ہے, مکھی کوئی چیز لے جائے ذرہ ان کے کھانے سے, یہ سب مل کر مکھی سے وہ ذرہ واپس نہ لا سکیں, یہ ایسے لوگوں کو اللہ کا شریک بنا دیتے ہیں. تو یہ اللہ کی قدر ہے کیا؟ یہ اللہ کی کتنی توہین ہے کہ اللہ کی مخلوق کو اللہ کا شریک بنا دینا اللہ کی توہین ہے. وہ اللہ جو زمین و آسمان کا مالک ہے, خالق ہے, جس کی کرسی ہی اتنی بڑی ہے کہ وہ زمین و آسمان کو اپنی وسعت میں لیا ہوا ہے جس نے, وہ اللہ بہت طاقتور ہے, بہت غالب ہے. تو انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی, اللہ کی توہین ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا. اس لیے اللہ کو سب سے زیادہ شرک ناپسند ہے, اور اللہ نے کبھی شرک کو معاف نہیں کرنا. شرک کرنے والا اس پہ جنت حرام ہو جاتی اللہ, اور جو بندہ شرک نہیں کرتا موحد ہوتا ہے, اللہ کا وعدہ ہے اللہ اسے جنت میں داخل کریں گے, آخر کار اس نے جنت میں جانا ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے صحیح حدیث میں. اللہ یصطفی من الملائکۃ, اللہ چن لیتے ہیں فرشتوں سے, رسولا رسول, ومن الناس, اور لوگوں میں سے بھی. ان اللہ سمیع بصیر, بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے فرشتوں میں سے بھی رسول چنے ہیں اور لوگوں میں سے بھی رسول چنے ہیں. لوگوں میں سے رسول جیسے نبی اور رسول ہیں, سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک, نبی اور رسول اللہ لوگوں میں سے رسول چن لیتے ہیں, یہ اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. جس طرح لوگوں میں سے اللہ نے رسول چنے ہیں, اسی طرح اللہ نے فرشتوں میں سے بھی رسول چنے ہیں. سیدنا جبریل امین علیہ السلام اللہ کا پیغام رسولوں تک لاتے ہیں, تو جبریل ان فرشتوں میں سے بطور رسول چن لیے گئے, پیغمبر, پیغام پہنچانے والا. کبھی اللہ تعالیٰ کسی اور فرشتے کے ذریعے بھی کبھی کوئی پیغام پہنچا دیتے ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے 3 فرشتوں کو بھیجا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس حضرت اسحاق کی خوشخبری دینے کے لیے, کبھی کوئی اور فرشتہ بھی آ جاتا ہے. تو جس طرح اللہ نے لوگوں میں سے رسول چنے ہیں جو اللہ کے بڑے برگزیدہ ہیں, اسی طرح اللہ نے فرشتوں میں سے بھی رسول چنے ہیں, حضرت جبریل امین علیہ السلام وغیرہ. یہ اللہ کے چنے ہوئے ہوتے ہیں, یہ کوئی اپنی مرضی سے کوشش کر کے اللہ کا نبی اور رسول نہیں بن سکتا, یہ سراسر اللہ کی عطا سے یہ نبی اور رسول بنتے ہیں, اس میں کسی کا کوئی کسب شامل نہیں ہوتا, اپنی محنت شامل نہیں ہوتی. بے شک اللہ تعالیٰ بہت سننے والے, بہت جاننے والے ہیں. تو بس یہی آیات تھیں جو مس تھیں, تو یہ مکمل ہو گئی ہیں, اسی پر بس کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.